السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ پیارے ناظرین، آپ تمامی حضرات کا اس چینل میں خیر مقدم ہے۔ آج ہم لائے ہیں آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو، جس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ اگر کسی کو وسوسہ ہو کہ میرا وضو ہوا یا میرا غسل ہوا یا نہیں ہوا، تو وہ انسان کیا کرے۔ اکثر یہی ہوتا ہے کہ انسان جب وضو کر لیتا ہے تو احساس ہوتا ہے کہ کوئی عضو سوکھا ہے، بدن کا کوئی حصہ سوکھا ہے، اور پھر اسی خیال میں وہ بار بار اس کو دھوتے رہتا ہے۔ تو چلیے ہم جانتے ہیں، پہلے مسئلہ سن لیتے ہیں۔ کیا فرماتے علماء دین و مفتیان شرع متین کے وضو یا غسل کرنے میں شک ہوتا ہے کہ کوئی بدن کا حصہ سوکھا تو نہیں رہ گیا، تو یہ شک کی بیماری اگر کسی کو ہو تو اس کے لیے کیا حکم ہے؟ دل مطمئن نہیں ہوتا تو یہ شک کو کیسے دور کیا جائے؟ جواب، اگر ایسا بار بار ہوتا ہے تو اس پر عمل نہ کرے، بلکہ جب وسوسہ آئے تو دل میں کہے کہ اگر وضو نہ ہوا تو کیا میں بے وضو نماز پڑھوں گا، اور نماز پڑھ لے، نماز کو اس وسوسے کی وجہ سے نہ چھوڑے ورنہ گناہگار ہوگا۔ فتویٰ رضویہ شریف میں ہے، اگر شیطان ہیلا بہانہ سے بھی نہ مانے اور وسوسہ ڈالتا ہی جائے کہ تیرے وضو میں غلطی رہی یا تیری نماز ٹھیک نہیں ہوئی، تو سیدھا جواب یہ ہے کہ خبیث، تو جھوٹا ہے۔ رد وسوسہ کا علاج ابن حبان و حاکم، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے راوی رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، جب تم میں کسی کے پاس شیطان آ کر وسوسہ ڈالے کہ تیرا وضو جاتا رہا، تو فوراً اسے جواب دے کہ تو جھوٹا ہے، اور اگر مثلا نماز میں ہے تو دل میں یہی کہہ لے، مطلب وہی ہے کہ وسوسہ کی طرف توجہ ہی نہ کرے۔ المستدرک للحاکم کتاب الطہارہ جلد اول صفحہ نمبر 134۔ وسوسے کے وقت انسان پر تین حالتیں طاری ہوتی ہیں، ایک تو یہ کہ دشمن کا وسوسہ مان لیا، یعنی شیطان کا وسوسہ مان لیا، اس پر عمل کیا، یہی تو شیطان کا مقصد تھا، اور جب یہ ماننے لگا تو کیا ضروری ہے کہ وہ ایک بار وسوسہ ڈال کر تھک جائے گا؟ نہیں، وہ ملعون ہے، بار بار وہ اسی کی تاک میں ہے، جتنا مرتبہ یہ مانتا جائے گا اتنا مرتبہ وہ اس کا سلسلہ بڑھاتا جائے گا، یہاں تک کہ نتیجہ وہی ہوگا کہ کوئی شخص بار بار دریا میں غوطہ لگائے اور دل میں خیال آئے کہ سر ابھی نہیں دھلا ہے۔ دوسرا یہ کہ مانے تو نہیں مگر اس کے ساتھ بحث و مباحثہ میں مصروف ہو جائے، یہ بھی اس کے مقصد کا ناپاک حصہ ہے۔ اس کا مقصد تو یہی ہے کہ اس کو اپنی عبادت سے غافل کر کے کسی دوسرے جھگڑے میں ڈال دیا جائے، اور پھر اس بحث و مباحثہ میں ممکن ہے کہ وہی خبیث غالب آئے، اور جب شیطان غالب آئے گا تو انسان وہی کرے گا جو شیطان چاہتا ہے، العیاذ باللہ۔ لہٰذا نجات اس تیسری صورت میں ہے جو کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے تعلیم فرمائی، فوراً اتنا کہہ کر الگ ہو جائے کہ تو جھوٹا ہے، یعنی یہ نہیں کہ صرف اس معنی کا تصور کر لیا کہ یہ کافی نہ ہوگا، بلکہ دل میں جما لے، دل میں یہ بیٹھا لے کہ ملعون شیطان جھوٹا ہے، پھر اس کی طرف توجہ، التفات اور اس سے بحث و مباحثہ کی کیا حاجت۔ شاید اسی لیے حدیث پاک میں فی نفسہ کا لفظ زیادہ فرمایا گیا ہے۔ حوالہ فتویٰ رضویہ جلد اول حصہ دوم صفحہ نمبر 1057۔ بہار شریعت میں ولحان ایک شیطان کا نام ہے جو وضو میں وسوسہ ڈالتا ہے، اس کے وسوسے سے بچنے کی بہترین تدابیر یہ ہیں، رجوع اللہ کرے، اعوذ باللہ پڑھے، ولا حول ولا قوت الا باللہ، سورہ ناس، اور آمنت باللہ ورسولہ هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم، اور سبحان الملک الخلاق، ان یشاء یذھبکم ویأتی بخلق جدید وما ذلک اللہ بعزیز، پڑھنے سے وسوسہ جڑ سے کٹ جائے گا، اور وسوسہ کا بالکل خیال نہ کرنا بلکہ اس کے خلاف کام کرنا بھی دافع وسوسہ ہے، یعنی وسوسہ کو ختم کرنے والا ہے۔ حوالہ بہار شریف جلد اول حصہ دوم صفحہ نمبر 300۔ لیکن جو باوضو تھا اب اسے شک ہے کہ وضو ہے یا ٹوٹ گیا، تو وضو کرنے کی اسے ضرورت نہیں، کر لینا بہتر ہے جبکہ یہ شبہ بطور وسوسہ نہ ہوا کرتا ہو، اور اگر وسوسہ ہے تو اسے ہرگز نہ مانے۔ اس صورت میں احتیاط سمجھ کر وضو کرنا احتیاط نہیں بلکہ شیطان لعین کی اطاعت ہے، اور اگر بے وضو تھا اب اسے شک ہے کہ میں نے وضو کیا یا نہیں، تو وہ بلا وضو ہے، اس کو وضو کرنا ضروری ہے، یعنی وسوسہ کے طور پہ یہ خیال نہ آئے کہ میں بے وضو ہوں، بلکہ اس کو شک دوسرے انداز میں آئے، تو ایسی صورت میں اس کو وضو کر لینا ضروری ہوتا ہے۔ حوالہ بہار شریعت جلد اول صفحہ نمبر 311۔ بس ناظرین، آج کا خلاصہ کلام یہی ہے کہ شیطان وسوسہ ڈالے تو اس کے طرف توجہ نہ کرے، بلکہ دل میں یہ کہہ لے کہ شیطان لعین، تو جھوٹا ہے،
اور اتنا کہنے کے بعد اپنی رغبت اور اپنی توجہ عبادت کی جانب مبذول کر لے۔ اور اگر شیطانی وسوسے کے طور پہ یہ خیال نہ آئے بلکہ کسی دوسری وجہ سے یہ شک آتا ہو تو ایسی صورت میں وضو کرنا ضروری ہو جاتا ہے۔ بس ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔